8 घंटे आपने अपनी रेस्ट के लिए निकालने हैं और फैमिली के लिए निकालने हैं। दूसरे 8 घंटे आपने सॉलिड वर्क करना है, यानी कि जितना भी आपका काम है ना, आप बस 8 घंटों के अंदर ही उसको मैनेज करो। अगर वो एक दिन में मुकम्मल नहीं हो रहा, अगले दिन आप कर लो, उससे अगले दिन आप कर लो, लेकिन 8 घंटों के अंदर ही यार उसको मैनेज करो। इससे ज़्यादा उसको टाइम ना दो आप। बाकी के जो 8 घंटे हैं, उन 8 घंटों के अंदर आप तिलावत भी करो, आप वर्कआउट भी करो, एक्सरसाइज वगैरह करो, अपना जिस्म फिट रखो, ठीक है। उसके अलावा आप जो है ना वो अपनी पर्सनल ग्रोथ के ऊपर काम करो। आप इंग्लिश सीख सकते हैं, इंग्लिश फर्ज करें अगर आपको आती है, आप कोई नई स्किल सीख सकते हैं, कुछ भी आप कर सकते हैं। अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक टू अनदर व्लॉग। कैसे हैं यार आप सब? आज की जो हमारी डिस्कशन होगी वो टाइम मैनेजमेंट के हवाले से होगी, और ये वीडियो मैं काफ़ी टाइम से ही बनाने की कोशिश कर रहा था, लेकिन ये वीडियो ना बन नहीं पा रही थी। और इसकी वजह ये थी कि जब से जनाब मैंने अपने टाइम मैनेजमेंट को एक पेपर के ऊपर जो है ना वो सारा लिखा है, सारा कुछ किया है ना, उस टाइम से ही तकरीबन मेरी तबीयत ख़राब थी, और इसके मुताबिक अभी तक वैसे मैं एक दिन भी गुजार नहीं सका हूँ। मेरे साथ ऐसा हो रहा था कि यार दिन के ना टास्क होते थे बहुत ज़्यादा, और उन टास्क को मैं पूरा नहीं कर पाता था। कभी कभार ऐसा होता था कि मुझे लगता था यार मैं सुस्त पड़ा हूं, मेरे से काम ही नहीं मुकम्मल हो पाते हैं। लेकिन कुछ टाइम गुजरने के बाद मुझे फील हुआ कि नहीं यार, मेरे से ना सही तरीके से असल में अपना टाइम नहीं मैनेज किया जा रहा है। तो मुझे बस कोशिश करके अपने टाइम को सही तरीके से ना मैनेज करना चाहिए। तो इसके लिए ना मैंने फिर ऐसा किया कि यूट्यूब के ऊपर सर्च करना शुरू कर दिया। तो एक बंदे की मुझे वीडियो मिली, बंदे के चैनल का नाम तो मुझे याद नहीं है, लेकिन मुझे ना उसकी वीडियो का बड़ा ही फ़ायदा यार हुआ, और उस हिसाब से मैंने ना अपने टाइम को ना मैनेज किया, और उस हिसाब से मैंने अपनी सेटिंग की। अभी मैं आपको बताता हूँ कि मेरे लिए ना दिन के अंदर कौन कौन से टास्क पहले तो ज़रूरी थे जिनको मैंने कवर करना था, और फिर उसके साथ साथ मैंने किन चीज़ों को जो है ना वो कवर किया है। सबसे पहली चीज़ तो ये है कि यार काफ़ी टाइम से जो है वो तहज्जुद नहीं पढ़ी जा रही थी। तो मेरा प्लान ये था कि यार कोई ऐसी तरतीब हो कि एक तो मैं सुबह जब अपने दिन का आगाज़ करूँ ना, तो वो तहज्जुद से होना चाहिए, और बंदे की रूटीन होनी भी ऐसी चाहिए। जब भी आप टाइम को मैनेज करो तो कोशिश यही करो कि यार अपने दिन का आगाज़ अगर आपने करना है ना, तो वो तहज्जुद से ही आप करो, ठीक है। उसके अलावा ये है कि कुरान पाक की तिलावत, यानी कि इतना टाइम लगा के यार दोबारा से हिफ्ज़ किया है, तो उसका एक बेनिफिट तो होना चाहिए कि यार अब इसको बंदा लॉन्ग टर्म के लिए जो है ना हम कुरान पाक को याद रखें और अपने रूटीन के अंदर रखें कि यार हम 2 पारे या 1 पारा या जितना भी यानी कि हो सके। मैंने तो अपनी रूटीन के अंदर अब 2 पारे रखे हुए हैं, तो 2 पारे की हमारे जो है ना वो तिलावत वो लॉन्ग टर्म के लिए ना चलती रहे। तीसरी चीज़ थी कि हिफाजती अमाल, यानी कि ज़िक्र व अज़कार। ये बंदा कई दफ़ा इस चीज़ को बड़ा ही हल्का समझता है, लेकिन यार ये बड़ी अहम चीज़ होती है, बड़ी ज़रूरी चीज़ होती है, तो इसको ऐड करना जो है ना वो भी बहुत ज़्यादा ज़रूरी था। अब इसके साथ साथ जो है ना वो फिज़िकल एक्टिविटी कोई ना कोई लाजमी बंदे की होनी चाहिए। मेरी कोई थी नहीं, तो इस वजह से मैंने जो है ना वो एक्सरसाइज को ऐड कर लिया, ताकि दिन के अंदर जो है ना वो जिस्म बंदे का फिट रहे और सुस्ती ना हो। और उसके लिए बेहतरीन यही था कि यार जो है ना वो एक्सरसाइज के लिए कुछ ना कुछ टाइम निकाला जाए। अब ये सारा टाइम निकालने के बाद जो चीज़ें अहम थी ना, स्पेशल थी, उसमें यह था कि एक तो मदरसे के काम करने हैं। मदरसे के काम के अलावा ये है कि अपने लिए जो डेली व्लॉगिंग करनी है या फिर जो है ना वो वीडियो एडिट करनी है, उसके लिए भी मुझे टाइम चाहिए था। अब इस सारे टाइम के अलावा एक अहम और चीज़ होती है, वो ये कि बच्चे जो हमारे पास पढ़ रहे हैं, इन बच्चों के जनाब जो है ना वो रिपोर्ट चेक करनी, इनका देखना कि आज इन्होंने सबक सुनाया है या नहीं सुनाया है, या फिर इनके लिए कुछ ना कुछ डेली थोड़ा बहुत टाइम निकालना, ताकि इनसे को 10 मिनट की 5 मिनट की गुफ्तगू हो सके, उससे बच्चे भी जो है ना वो फ्रेश रहते हैं। तो ये सारी चीज़ों के लिए जनाब एक बड़ी प्यारी यार चीज़ मुझे मिली, और वो ये कि एक बंदे की मैंने वीडियो देखी। उस वीडियो के अंदर उस बंदे ने फार्मूला बताया 8+8+8 का, यानी कि आपने अपने दिन के पूरे दिन को जो है ना वो 3 हिस्सों के अंदर आपने इसको डिवाइड कर देना है। 8 घंटे आपने एक काम के लिए रख देनी है, 8 घंटे आपने दूसरे काम के लिए, और 8 घंटे तीसरे काम के लिए। अब पहला काम क्या होगा हमारा कि सबसे पहले आपने 8 घंटे निकालने हैं सॉलिड वर्क के लिए। मतलब ये कि जो भी आपका वर्क है, जैसे हमारा इस वक्त जैसे मदरसे का काम होता है, तो मदरसे के कामों के लिए और व्लॉगिंग के लिए, ये 2 कामों के लिए समझ लें कि मेरे पास जो दिन टाइम हुआ करेगा वो 8 घंटे का हुआ करेगा। मैं इन 8 घंटों के अंदर ना मैं अपने काम को इस तरीके से मैनेज करूं
کہ مجھے اس سے پہلے بھی ٹائم نہ دینا پڑے اور ان 8 گھنٹوں کے بعد بھی مجھے نہ زیادہ سوچنا پڑے اور نہ زیادہ مجھے ٹائم دینا پڑے مدرسوں کے کاموں کے لیے. یعنی کہ اسی کے اندر جو دن کے کام ہو نا وہ میں پہلے سے ہی مینج کر لیا کروں. دوسرے جو 8 گھنٹے ہیں نا ان 8 گھنٹوں کے اندر یار آپ نے جو ہے نا وہ ریسٹ کرنا ہے, سونا ہے, ٹھیک ہے, اپنی فیملی کو ٹائم دینا ہے, مطلب سمجھ لیں کہ یہ ساری چیزیں آپ دوسرے 8 گھنٹوں کے اندر جو ہے نا وہ مینج کریں. اب اس چیز کے لیے بھی نا اکثر ایسا ہوتا ہے کہ جو بندہ بھی یار اپنے کوئی بڑا گول سیٹ کرتا ہے نا, یا پھر بڑا گول نہیں بھی سیٹ کرتا لیکن 2-4 جگہ کے اوپر اس نے اپنے پاؤں پھنسائے ہوتے ہیں, تو ایسا بندہ زیادہ تر نا اپنی فیملی کو ٹائم نہیں دے پاتا ہے, ٹھیک ہے, نہ ہی وہ اپنے پراپر ریسٹ کے لیے ٹائم نکال پاتا ہے. اس کی وجہ مین کیا ہوتی ہے, جب میں نے اس فارمولے کو صحیح طریقے سے دیکھا نا اور اس کے اوپر میں نے تھوڑا سا اپنا لائف کے حساب سے, اپنی زندگی کے حساب سے تھوڑا سا ورک کیا, تو مجھے فیل ہوا کہ یار یہ ہماری نا بس تھوڑی سی مینجمنٹ ہی خراب ہوتی ہے کہ ہم اپنی فیملی کو ٹائم نہیں دے پاتے, یا پھر جو ہے نا وہ ہم ریسٹ نہیں صحیح طریقے سے کر پاتے. یہ سارا کام آپ کا ہو سکتا ہے, بس آپ کو جو جس چیز کی ضرورت ہوتی ہے نا وہ اپنے ٹائم کو صحیح طریقے سے مینج کرنے کی ضرورت ہوتی ہے بس, ٹھیک ہے. تو اس حوالے سے اب جو ہے نا دوسرے جو ہمارے 8 گھنٹے ہوں گے اس کے اندر ہم اپنی فیملی کو ٹائم دیں گے. جو تیسرے 8 گھنٹے ہیں نا یہ بڑے اہم ہے یار. اسی کے اندر سمجھ لیں میں نے اپنی تقریباً 70% چیزوں کو اس کے اندر ہی مینج کر لیا, اور وہ یہ تھا کہ یار بندہ صبح تہجد کے ٹائم اٹھے. اب ہمارے پاس ہیں 8 گھنٹے, ٹھیک ہے, ان 8 گھنٹوں میں 3 گھنٹے اگر آپ نکالو نا, صبح آپ امیجن کریں کہ صبح آپ 4 بجے یا پھر 4:30 تک 4:30 بجے تک آپ اٹھ جاتے ہو. اس ٹائم پہ اٹھ کے آپ کے پاس کتنا ٹائم ہوگا, آپ کے پاس تہجد پڑھنے کے لیے آدھا گھنٹہ ہوگا, ٹھیک ہے. آپ فوراً اٹھیں, تہجد پڑھیں, تہجد پڑھ کے اللہ تعالیٰ سے دعا کریں, دعا مانگیں, اللہ سے اپنا تعلق مضبوط کریں. اس ٹائم کے اندر آدھا گھنٹہ آپ کے پاس ٹائم ہوگا. اچھا, جب اذان ہوگی نا تو پھر اذان کے بعد بھی آپ کے پاس 45 منٹ کا تقریباً ٹائم ہوگا. آپ اس 45 منٹ کے اندر قرآن پاک کی تلاوت کر سکتے ہیں, آپ اذکار کر سکتے ہیں, یعنی کہ کوئی بھی کام آپ کر سکتے ہیں. تو نماز سے پہلے میں نے جو اپنی روٹین سیٹ کیا وہ یہ کیا کہ یار تہجد پڑھتے ہی فوراً جو ہے نا وہ 2 پاروں کی تلاوت فوراً میری شروع ہو جائے کرے گی. تو اس ٹائم پہ فوراً تلاوت کی. اب تلاوت کرنے کے فوراً بعد جو ہے نا وہ انشاءاللہ وظائف ہوا کریں گے. مدرسے کے لیے کچھ حفاظتی اعمال وغیرہ, اپنی زندگی کے سکون کے لیے, حفاظت کے لیے کچھ چیزیں جو ہے نا وہ صبح شام کے اذکار جو حدیث میں قرآن پاک میں سمجھ لیں مذکور ہیں, حدیث پاک میں آتے ہیں, تو جو حدیث سے ثابت ہے نا, یعنی کہ وہ صبح شام کے اذکار آپ کر سکتے ہیں. تو اگر آپ اس کی روٹین بنا لیتے ہیں تو اس کے فوراً بعد جو میں نے اپنا ٹائم سیٹ کیا تھا نا وہ ایکسرسائز کے لیے کیا تھا. یعنی کہ ایکسرسائز کے لیے بھی اگر آپ اپنا ٹائم نکالتے ہیں نا صبح کا ٹائم, تو یہ سارا ملا کے بھی 2 گھنٹے کے اندر, 2.5 گھنٹے کے اندر آپ یہ سارے کام کور کر سکتے ہیں. اور یہ وہ کام ہے کہ ویسے بندہ اس کے بارے میں سوچتا ہی رہتا ہے لیکن کر کچھ نہیں پاتا. بندہ کہتا ہے یار اس کام کو میں اس ٹائم میں کر لوں گا, لیکن وہ ساری ترتیبیں فیل ہو جاتی ہیں جب بندے کے پاس ایک پراپر مینجمنٹ نہیں ہوتی ہے, ٹھیک ہے. تو یہ میرے پاس ایک پیپر میرے سامنے رکھا ہوا ہے, اس کے اوپر میں نے لکھا ہوا ہے کہ یار میں نے صبح 4 بجے سے لے کے نا تو 8 بجے تک کیا کیا کرنا ہے, ٹھیک ہے. یہ تقریباً 4 گھنٹے کا ٹائم بنتا ہے, اور ان 4 گھنٹوں کے اندر جناب میں نے سب سے پہلی جو چیز لکھی ہوئی ہے وہ تلاوت لکھی ہوئی ہے. مطلب تہجد پڑھنے کے بعد تلاوت لکھی ہوئی ہے, اس کے بعد میں نے وظائف کرنی ہے, وظائف کے بعد ورک آؤٹ لکھا ہوا ہے کہ ایکسرسائز کرنی ہے. اب ایکسرسائز کرنے کے بعد اسی ٹائم کے اندر میں نے لکھا ہوا ہے کہ نہا دھو کے فریش ہو جانا ہے, ریڈی ہو کے ناشتہ وغیرہ کر کے تو میں فری ہو جاؤں گا. اب اس میں نا جب میں نے اپنی ترتیب بنائی ہے نا تو اس میں نے 2 آپشن رکھے ہیں. پہلا آپشن یہ ہے کہ میں تہجد ٹائم 4 بجے اٹھتا ہوں, اور دوسرا آپشن یہ ہے کہ یار میں نا اٹھتا ہوں تقریباً کوئی لگا لیں نماز کے ٹائم ہی. اب پہلا آپشن تو یہ ہے کہ کوشش تو یہ کرنی چاہیے تہجد ٹائم بندہ اٹھے. اگر تہجد کے ٹائم بندہ نہیں بھی اٹھ سکا, ظاہری بات ہے فجر کے لیے تو بندے نے اٹھنا ہی اٹھنا ہوتا ہے, ٹھیک ہے. تو اس ٹائم میں بھی ہم یہ کام کر سکتے ہیں کہ جناب ہم
جو ہے نا وہ چلیں اگر فرض کریں تہجد نہیں پڑھی گئی اس ٹائم پہ وظائف نماز وغیرہ کے آپ نہیں پراپر ترتیب کے ساتھ اس کی سیٹنگ کر سکے ہے تو آپ نماز پڑھیں, نماز کے فوراً بعد تلاوت کریں, وظائف کریں اور فوراً جو ہے نا وہ ایکسرسائز وغیرہ کر لیں. ٹھیک ہے, اب یہ سارا کام بھی آپ کرتے ہیں نا تو 8 بجے سے پہلے ہی پھر بھی آپ فارغ ہو جاتے ہو, اور اگر یہ کام آپ اس ٹائم میں کرتے ہو تو ایک چیز آپ کی مس ہو جائے گی, وہ یہ کہ میں نے جو اس کے اندر ایڈ کیا ہوا ہے نا وہ یہ کیا تھا کہ میں نے تقریباً 1.5 مہینہ ہو گیا تھا یار میرے سے صحیح طریقے سے نا انگلش نہیں شروع ہو پا رہی تھی. تو انگلش کو شروع کرنے کے لیے جناب میں نے پھر ایسا کیا کہ اسی 4 گھنٹوں کے اندر آخری 1 گھنٹہ جو ہے نا, یعنی 3 گھنٹے سمجھ لیں کہ باقی کاموں کے لیے ہو جائیں گے ہمارے, اور 1 گھنٹہ جو ہے نا وہ ہمارا انگلش کے لیے ہو جائے گا کہ صبح کا ٹائم ہم اسی ٹائم میں انگلش سیکھ کے جو بھی اپنا لیسن وغیرہ ہوگا وہ انشاءاللہ اس کو کور کر کے, چھوٹا سا جو میں نے شارٹس بنانا کرنا ہے نا وہ بھی انشاءاللہ اسی کے اندر کور کر کے تو اس کو ہم فائنل کر لیا کریں گے انشاءاللہ. پھر ہم مغرب ٹائم تیاری کیا کریں گے. یار کافی ٹائم سے بچوں کو ترغیبی بات نہیں ہوئی, بچوں کو کوئی واقعہ سنانا ہو, بچوں کی تربیت کے حوالے سے کوئی ورک کرنا ہے تو مغرب سے لے کے عشاء تک ہمارا جو یہ ٹائم ہوگا اس کو ہم رکھیں گے پرسنل گروتھ کے لیے. ٹھیک ہے, یعنی یہ کہ اس ٹائم میں بک ریڈنگ وغیرہ ہم کر سکتے ہیں, اس ٹائم میں ہم سمجھ لیں کہ قرآن پاک کی تفسیر وہ پڑھ سکتے ہیں, مسائل وغیرہ کی کوئی بکس جو ہے نا اس کی ریڈنگ کر سکتے ہیں, کوئی بھی ہم کام اس ٹائم کے اندر ہم کر سکتے ہیں. عشاء تک ہم نے یہ کام کیا. اب عشاء کے بعد فوراً ایسا ہو کہ یار بندہ عشاء کی نماز پڑھے, بچوں کی رپورٹ وغیرہ بندہ چیک کرے, اور بچوں کی رپورٹ چیک کرتے ہی فوراً بندہ اپنے پھر گھر والوں کو ٹائم دے, والدین کے پاس تھوڑی دیر بندہ بیٹھے, گھر والوں کو ٹائم دے اور ریسٹ کرے بندہ صبح تہجد تک. کوئی کام نہیں ہے اس ٹائم میں, اور اگر کوئی سوشل میڈیا وغیرہ یوز کر رہا ہے تو وہ رات کے ٹائم میں بندہ یوز کرے. اگر کوئی بھی چیز جو ہے نا وہ اپلوڈنگ کرنے والی ہے یا پھر جو ہے نا کوئی بھی اس حوالے سے کام ہے تو اس کے لیے بھی جو ٹائم نکالنا ہے نا وہ جناب ہم نے انشاءاللہ عشاء کے ٹائم ہی نکالنا ہے, عشاء کے بعد یعنی کہ نکالنا ہے. تو یہ 8+8+8 والا فارمولا ہے, بڑی کمال کا یار فارمولا ہے.